إنما يخشى الله من عباده العلماء. جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے. جناب نوری بہرائچی سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ حمد کا بھی مطلب سمجھتے ہوں گے, نعت کا بھی مطلب سمجھتے ہوں گے, تو منقبت کا بھی مطلب سمجھتے ہوں گے, تو چار شعر کا بھی مطلب سمجھتے ہوں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جس صدر محترم کی ادار چاہتے ہوئے جی بہت اچھا جی عطا کر. عقیدے کا شعر ہے یقیناً, یہ عقیدے کا اسٹیج بھی ہے. ملاحظہ فرمائیں کی پوچھتے ہو کی ہاں پوچھتے ہو کی ہاں جتروا کون ہے پوچھتے ہو کی مشکل کشا کون ہے پوچھتے ہو کی ہاں جتروا کون ہے پوچھتے پوچھتے ہو کی ہاں جتروا کون ہے ایک خدا کے سوا دوسرا کون ہے. کیا بات ہے. سوا دوسرا کون ہے ایک خدا کے سوا دوسرا کون ہے. اور ملاحظہ فرما لے حضرت. جی نعت کا شعر جی عطا کر دیں. دوستو آپ گھبرائیں نہیں, دل بھائی تقاضے سے گئے ہیں, فوراً لوٹیں گے. کہ آپ بدر جا آپ بدر دوجا آپ شمس زہا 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 جیسا ہنسی مصطفیٰ کون ہے بے شک سبحان اللہ. آپ جیسا ہنسی مصطفیٰ کون ہے مصطفیٰ کون ہے. دو شعر ہو گئے, اب ایک شعر اور منقبت کا. جی ملاحظہ فرمائیں جی عطا کریں جی ایمانداری سے بالکل. کہ جس کو الفت نہ ہو ان کے اصحاب سے جس کو الفت نہ ہو ان کے اصحاب سے جس کو الفت نہ ہو ان کے اصحاب سے جس کو الفت نہ ہو ان کے اصحاب سے اس کا سرکار سے واسطہ کون ہے اس کا سرکار سے واسطہ بہت اچھا.